बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ राय यासिन अवैसी। आज के टॉपिक पे हम डिस्कस करते हैं, बड़ा वसी है और इस पे जितनी भी बात की जाए वो कम है। बहुत वसी टॉपिक है जी। इश्क इश्क क्या है? तो इश्क एक एहसास भी है और अब्दुल्ला सफ़ी साहब अपनी किताब बर्जिस्ता बर्जिस्ता में कहते हैं कि ये एक ऐसा फल है कि जिसका जायका जिस इंसान ने चखा है वो रोया है। अगर आदम अलैहिस्सलाम ने इसका जायका चखा है तो वो जन्नत से निकाला गया। और ये इश्क जो है ये 3 हरूफ का मजमूआ है, ऐन शीन काफ, और 5 नुकात पर ये मुश्तमिल है। ये जो आदाद 3 है अदद, ये भी ताक है और 5 भी ताक है। 5 और 3 को जब मिलाया जाता है तो जुफ्त बनता है, ये 8 आदद बनता है और 8 का जो डिजिट है ये जुफ्त का है। तो विसाल, इससे ये साबित हुआ, वो कहते हैं कि विसाल और मिलाप दोनों का नाम है इश्क। जब विसाल और मिलाप होते हैं तो इनका नाम है इश्क। और आज इस इश्क की तारीफ जो है वो हमने बड़ी आम सी कर दी है। इश्क इतना आसान नहीं है। इश्क का ताल्लुक जो है वो कायनात की वजूदियत से है। कायनात की तस्खीर हुई तो ये इश्क की वजह से। अगर इश्क ना होता, वो क्या, बड़े मुफस्सिरों ने, दानश्वरों ने लिखा है कि खुदा को जब इश्क हुआ तो उसने मोहम्मद करीम को जो है वो दुनिया में भेज दिया। और उलमाए कराम भी इस हदीस कुदसी को बयान करते हैं कि ए मोहम्मद, अगर मैंने तुझे ना भेजना होता तो मैं कायनात को बनाता ही ना, और मैं अपना आप भी ज़ाहिर होना कभी भी गवारा न करता, मैं ज़ाहिर ना होता। तो इट्स मीन इश्क की वजूदियत जो है, खुदा के ज़हूर होना भी इश्क की अलामत है। इश्क ना होता तो कभी खुदा भी अपना आप ज़ाहिर करना ना जो है ना करता अपने आप को ज़ाहिर। तो इश्क की डेफिनेशन जो है ये किसी से नहीं हुई। इश्क की कोई डेफिनेशन नहीं है। ये इश्क ला हासिल है। इश्क इतना आसान नहीं है। जिसने इश्क किया और वो हकीकी किया, मजाजी आज के इश्क की बात नहीं कर रहा। इश्क का अगर फलसफा समझना है तो फिर इलामा इकबाल से समझें। इश्क का फलसफा समझना है तो मौलाना रूमी से रहमतुल्लाह अलैह से समझें। और अगर इश्क का जो है वो मकाम समझना है तो वो करबला की ज़मीन से समझें, वहाँ की तारीख पढ़ें। फिर इस इश्क में जिसने इश्क किया तो इश्क कुर्बानियाँ मांगता है। इश्क आसान नहीं है। इश्क में अंजाम नहीं देखे जाते। इश्क में सौदे नहीं किए जाते, बल्कि वो अकल है, ये अकल में अंजाम देखे जाते हैं। इश्क में जो है सौदे नहीं किए जाते। इश्क में वो ला हासिल, ये तलब ही तलब का नाम है कि तलब ही तलब, यार की तलब हो, महबूब की तलब हो, वो खुदा की तलब हो। तो जिसमें तलब ही तलब है उसे इश्क कहते हैं। और इश्क इतना आसान नहीं है। इश्क एक आग का दरिया है, वो शेर भी बना है ना, इश्क नहीं आसान बस इतना समझ लीजिए। एक आग का दरिया है और डूब कर जाना है। इश्क कुर्बानी मांगता है। जिसने इश्क किया तो फिर इश्क का जो मकाम है वो पूछें जुलेखा से, जिसने यूसुफ से इश्क किया और अपनी उंगलियां कटवा दी। अगर इश्क की तारीफ और इश्क का मकाम समझना है तो फिर पढ़ें करबला की तारीख के बच्चे भी कुर्बान करने पड़ते हैं इस इश्क में। इस इश्क में जंजीरें भी लग जाती हैं। इस इश्क में जो है जिसने इश्क के हकीकी किया, इस इश्क में जो है नेज़े की नोक पर कुरान भी सुनाना पड़ता है और सुनाया जाता है। ये आग से जलाया जाता है। इश्क इतना आसान नहीं है। जिस्म की खाल तक उधेड़ दी जाती है। हज़रत बिलाल को पढ़ लें, जिसने इश्क किया तो बाबा बुल्ले शाह की तारीख पढ़ लें। अपने पीर को मनाने के लिए वो बना हुआ है ना, तेरे इश्क नचाया करके थैया थैया। तो फिर इस इश्क की तारीख 12 साल एक बुल्ले शाह जो अपने पीर के आगे जो है वो घुंघरू बांध कर नाचते हैं, मनाते हैं, मैं यार मनाना नच नच के। तो ये इश्क इतना आसान नहीं है। ये
اگر ہم نے آسان بنا دیا ہے، لیکن عشق اتنا مشکل بھی نہیں ہے اگر کیا جائے یہاں سے۔ عشق کی تعریف میں نہیں کر سکتا، یہ اتنا وسیع ٹاپک ہے، یہ اتنا وسیع سلسلہ ہے کہ یہ عشق کا اتنا وسیع احاطہ ہے، اس کا احاطہ کیا ہی نہیں جا سکتا، یہ تو ایک لا حاصل ہے، ان لمٹڈ ہے۔ میں جو اپنے جذبات کا اس میں اظہار کر رہا ہوں، عشق کو سمجھنا عام بندے کی بس کی بات ہی نہیں ہے۔ کبھی کسی شاعر نے اس کو نکما کر دیا لکھا ہے، کبھی کسی نے جو ہے وہ اس کو رونا دھونا بھی لکھا ہے، لیکن جنہوں نے اس عشق کو لکھا ہے، تو جنہوں نے اس عشق کو سمجھا ہے، انہوں نے دعائیں کی ہیں کہ عشق ہمیں ہو جائے۔ میر تقی میر کے والد نے میر تقی کو کہا تھا کہ بیٹا عشق کرنا، اور میر تقی میر نے اپنے والد کی اس بات پہ عمل کیا، اس نصیحت پہ انہوں نے عشق کیا۔ اگر مرزا غالب کو پڑھ لیں تو انہوں نے مجازی عشق کیا، لیکن ناکام رہے تو انہوں نے کر دیا کہ اس عشق نے نکما کیا ہے غالب، ورنہ آدمی ہم بھی تھے بڑے کام کے۔ عشق ناکام نہیں کرتا، عشق سے کائنات کی تسخیر ہوتی ہے، عشق سے روح کی نکھار ہوتی ہے، عشق سے دل کا قرار ملتا ہے، عشق سے جو ہے وہ منزلیں آسان ہوتی ہیں۔ اب عشق کیسے ہوتا ہے؟ ڈیفینیشنز علیحدہ علیحدہ ہے۔ کسی نے کہا جی محبت کرو، محبت کے بعد عشق ہوتا ہے، لیکن عشق جب کوئی چیز لا حاصل ہوتی ہے، محبت ہوتی ہے اور محبت میں طلب بڑھتی ہے، طلب میں لا حاصل چیز ہوتی ہے، رسوائی ہوتی ہے، جدائی ہوتی ہے، ٹھوکریں ہوتی ہیں، جا کے پھر جو ہے وہی مجازیت کی جو چیزیں تھیں وہ حقیقت میں اختیار کر جاتی ہیں، اسے جو ہے عشق کہا جاتا ہے، اور وہ عشق ہے۔ اب ہم نے جو عشق ہے وہ آج کل لیا ہے کہ فون پہ میسیجز کالز، میں جی تیرے عشق وچ فنا ہو گیا، یہ عشق نہیں ہے، دس از ناٹ عشق۔ اگر عشق جو ہے عشق کرنا ہے تو پھر وہ پڑھیں تاریخ یوسف علیہ السلام کی، زلیخا کو پڑھیں، پھر کربلا کی تاریخ پڑھیں، بلال کو پڑھیں، حضرت بلال کو پڑھیں، حضرت اویس کرنی کو پڑھیں، جن کا عشق، جنہوں نے سنا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے 2 دانت شہید ہوئے ہیں، تو انہوں نے عشق میں اتنا عشق تھا کہ انہوں نے 32 کے 32 دانت اپنے توڑ دیے کہ پتہ نہیں کون سے ہوئے ہوں گے۔ تو یہ عشق آسان ہی، وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا، اس عشق دی ریت ہے سارے جہاں تو جدا، نہ یہ راہ ویکھدا ہے نہ قرا ویکھدا ہے، جتھے چاہندا ہے جھکا دیندا ہے عاشق دا سر، نہ قبلہ تے نہ کربلا ویکھدا ہے، نہ کعبہ تے نہ کربلا ویکھدا ہے۔ یہ عشق جو ہے یہ جب انسان کی عقل و فہم و ادراک کام کرنا چھوڑ جاتا ہے، وہاں عشق کی پہلی منزل شروع ہوتی ہے۔ تو عشق جو ہے، جن دوستوں نے کہا، میں چونکہ اس پہ جتنا بولنا چاہوں گا یہ ٹاپک لمبا ہوتا جائے گا، لیکن ہمارے موٹیویشنز ادھر ہے ہی نہیں، ہمارا رجحان ادھر نہیں ہے، پبلک کا، یوتھ کا رجحان ادھر نہیں ہے کہ ہم یہ جو ہے ہم یوٹیوب پہ سنتے کیا ہیں جی، بس جی ڈانس سن لیا، مجرے دیکھ لیے، مزاحیہ چیزیں دیکھ لی، موٹیویشنز ہم لیتے نہیں ہیں۔ ضرورت ہے ان چیزوں کو پڑھنے کی، ضرورت، ہم اس چیز کو جتنا سمجھتے ہیں کہ یہ عشق کا نام سے ہی کچھ لوگ جو ہے نا عجیب اس کو نام دے دیتے ہیں عشق کو، لیکن یہ تو ایک اتنا پاک جذبہ ہے، یہ اتنی پاک احساسات ہیں، اتنے کہ اس کا جو کوئی متبادل نہیں ہے، اس کا کوئی مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، یہ اتنے پاک جذبہ ہے عشق۔ تو عشق تو جس کو ہوتا ہے، اور بڑے بڑے عظیم لوگوں نے دعائیں کی ہیں کہ ہمیں عشق ہو جائے، اور وہ عشق کی آخری جو منزل ہوتی ہے نا، وہ کہتے ہیں عین سے، عین شین کاف، عین سے عورت، شین سے شہرت، اور کاف سے جو ہے کل ہے آپ کی خالص جو ہے حقیقت کا نام، کل کہہ دیجئے، تو جہاں پر وہ خدا
کا نعرہ ہوتا ہے وہاں پر خدا سے عشق جو ہے یعنی مجازیت سے جو ہے وہ عشق حقیقی طرف چلے جاتے ہیں۔ تو آج جو عشق کا ٹاپک تھا وہ ہم نے اتنا بڑی اس میں چیزیں محدود کی ہیں، شعر و شاعری اس پہ بڑی کی جا سکتی ہے، اس پہ علامہ اقبال کو بڑا ڈسکس کیا جا سکتا ہے، مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ کو بڑا ڈسکس کیا جا سکتا ہے، مرزا غالب کو بڑا ڈسکس کیا جا سکتا ہے۔ میں اگلی انشاءاللہ ویڈیوز میں ضرور ان کو ڈسکس کریں گے، اس میں مختلف جو ہے شعراء ان کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے، سسی پنو، سونی مہیوال، ہیر رانجھا، اور ان کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے، شیری فرہاد، ان کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے جنہوں نے عشق کیا اور انہوں نے کیا منزل پائی، ان کو کیا کیا تکالیف آئیں، کیا کیا ان کے لیے آسانیاں تھیں۔ تو یہ ان پہ بڑا لمبا چیزیں ڈسکس کی جا سکتی ہیں، بہت اچھے پوائنٹس ہیں، بہت تاریخ ہے جس پہ ڈسکس ایک پوائنٹ کو ڈسکس بھی کیا جائے تو کم از کم 1 گھنٹہ چاہیے۔ تو یہ ایک بڑا وسیع ٹاپک ہے، لیکن اس پہ چند چیزیں جو ہیں وہ ہم نے ڈسکس کی ہیں۔ دوبارہ عشق جو ہے وصل اور ملاپ کے نام کا ہے، کیونکہ تاک ملا جب 5 اور 3 کا مجموعہ 8 ہے اور 8 جفت ہے، جب وصل اور ملاپ ہوگا تو جفت بن جائے گا اور جفت کا نام ہے عشق۔ اسی ہی جو ہے دعا کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں ان چیزوں کو سمجھنے کی اور پڑھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی اور پازیٹیو زندگی گزارنے کی توفیق دے۔ تھینک یو۔